السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل میڈیکل انفارمیشن۔ آج ہم جس میڈیسن کے حوالے سے بات کریں گے وہ ہے اینٹیال۔ آج ہم اس ویڈیو میں اینٹیال کے یوزز کی بات کریں گے، سائیڈ ایفیکٹس کی بات کریں گے، ڈوز کی بات کریں گے۔ سب باتیں کرنے سے پہلے آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل میڈیکل انفارمیشن کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو اس اینٹیال جو ہے نا، ایک تو ٹیبلٹ فارم میں ہوتی ہے، دوسرا سسپینشن فارم میں ہوتی ہے۔ اینٹیال کو پاکستان کی ملٹی نیشنل کمپنی سامی فارماسیوٹیکلز بنا رہی ہے، جو کہ اس وقت پاکستان میں جو ہے نا اویلیبل ہے اور ہر جگہ آپ کو مل سکتی ہے۔ اینٹیال کے فارمولے کی بات کی جائے تو اینٹیال کا فارمولہ ہے لوراٹاڈین۔ یہ ٹیبلٹ فارم اور سسپینشن فارم دونوں میں ہوتا ہے۔ اینٹیال ٹیبلٹ کی بات کی جائے تو اینٹیال ٹیبلٹ کی ریٹیل پرائس ہے 365 روپے، جبکہ اینٹیال سیرپ کی ریٹیل پرائس کی بات کی جائے تو اس کی ریٹیل پرائس ہے 76 روپے، جو کہ آپ کو ہر اچھی فارمیسی اور ہر اچھے میڈیکل سٹور سے بآسانی مل سکتی ہے۔ دوستو اس کے یوزز کی بات کی جائے تو اینٹیال کو جو ہے نا اینٹی الرجک کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اینٹیال کو اس وقت بھی استعمال کیا جاتا ہے جب کسی کو جو ہے نا کھانسی یا الرجک نزلہ وغیرہ ہو تو اس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اینٹیال کو موسم کی چینجنگ کی وجہ سے اکثر بچوں کو کھانسی، زکام اور نزلہ وغیرہ ہو جاتا ہے الرجی والا، تو اس کے لیے لوراٹاڈین استعمال کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اینٹیال لوراٹاڈین کو کسی بھی قسم کی پرانی سے پرانی خارش کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اینٹیال لوراٹاڈین کو جو ہے نا جیسے الرجی کی وجہ سے دانے وغیرہ بن جاتے ہیں یا کسی قسم کا پرانا فنگل انفیکشن وغیرہ بن جاتا ہے تو اس کے لیے اینٹیال کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اینٹیال کے سائیڈ ایفیکٹ کی بات کی جائے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ بہت ہی کم ہیں۔ اس کو استعمال کرنے سے جو ہے نا آلودگی وغیرہ ہو سکتی ہے اور نیند طاری ہو سکتی ہے۔ اس کی ڈوز ہیوی لینے سے وومیٹنگ ہو سکتی ہے، سر کو چکر آ سکتے ہیں۔ اس کی ڈوز کی بات کی جائے تو اینٹیال سیرپ چھوٹے بچوں کے لیے، جبکہ اینٹیال ٹیبلٹ بڑے بندوں کے لیے ہوتی ہے۔ اینٹیال سیرپ کی بات کی جائے تو اس کی ڈوز چھوٹے بچوں کے لیے جو کہ تقریباً 12 ماہ سے لے کر 6 سال تک ہیں تو ان کو آدھی چائے کی چمچ روزانہ رات کو دینی ہے، جبکہ جو 6 سال سے 12 سال تک ہیں تو ان کو 1 چمچ روزانہ رات کو دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اینٹیال ٹیبلٹ کی بات کی جائے تو اینٹیال ٹیبلٹ جو تقریباً 16 سال سے اوپر ہیں اور 45 سال تک ہیں تو ان کو 1 ٹیبلٹ روزانہ رات کو دی جاتی ہے۔ اینٹیال ٹیبلٹ کو جو ہے نا گردوں کا مریض اور دل کا مریض استعمال نہیں کر سکتا۔ اینٹیال جو ہے نا زیادہ تر رات کو استعمال کی جاتی ہے کیونکہ اس میں تھوڑی سی آلودگی ہے اور اس کو استعمال کرنے سے نیند آتی ہے، اسی لیے اس کو زیادہ تر رات کو استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ریویو اینٹیال کا۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو، انفارمیٹیو لگی ہو تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو اوکے، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آپ کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔